کہ مسلمانوں پہ اتنا ظلم ہو رہا ہے، 5 دن میں 550 بچے مار دیے گئے، وہ بھی نہیں دکھا رہے. یارو سیریا کے مسلمانوں کے لیے دعا کرنا، یہ جو 10 بچے بھاجپا نیتا نے مار ڈالے ان کے لیے دعا کرنا. وہ ہندو تھے مسلمان تھے مجھے نہیں پتا، لیکن ان کے لیے دعا کرنا. اور ورلڈ میڈیا بھی سائلنٹ ہے، بینگ ہیومن بھی سائلنٹ ہے. ہر آدمی سری دیوی جی کے لیے ٹویٹ کر رہا ہے، سری دیوی جی کے لیے بول رہا ہے، لیکن یہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کے خلاف کوئی نہیں بول رہا ہے. اس کا مطلب قیامت کے آثار، قیامت ہی ہے یہ سمجھ لو. فلسطین پہ جو ظلم ہو رہا ہے یہ قیامت ہے. ہیومن رائٹس کے جو کتے ہیں، نتیانو کے کتے، وہ بھی سائلنٹ ہے. امریکہ میں کچھ ہوتا ہے تو یہ سالے ٹویٹ کرتے ہیں، کہیں کوئی جاپان میں مر جاتا ہے تو یہ سالے ٹویٹ کرتے ہیں ہیومن رائٹس والے. ارے سیریا دیش نہیں ہے کیا؟ فلسطین لوگ دیش نہیں ہے؟ ابے آرمی سے جنگ کرو، بچوں کو مار رہے ہو، سیویلینز کو مار رہے ہو، شرم آنی چاہیے. اور سب سے بڑی شرم تو سارے نپن سکوں کو آنی چاہیے. اب اس میں کوئی سنگی آ کے یہ کہے گا نا، کوئی بھی کتا، تو ان کتوں سے میں یہ کہہ دوں، ابے کتوں یہاں پہ بات کچھ اور ہو رہی ہے. یہاں پہ تم اپنے باپ کی، جس کے ڈی این اے سے تم پیدا ہوئے ہو، وہ مودی اور یوگی کا ڈی این اے مکسر ہے تم لوگ سب سالوں، وہ بات یہاں مت لے آنا. نیرو مودی جو 11,400 کروڑ لے کے بھاگا ہے نا، وہ صرف مسلمانوں کے نہیں ہیں، وہ تمہارے بھی ہے، وہ سکھوں کے بھی ہے، وہ سب کے ہے. تو ذرا انسانیت لاؤ بے، ورنہ اپنی امیوں سے پوچھو کہ ابا کا نام مودی تو نہیں ہے، یوگی تو نہیں ہے. تھوڑی شرم کر لو بے، تھوڑی سی. اب مجھے گالیاں دینے سے کچھ نہیں ہوگا، یہ یاد رکھنا. دیش کے جوان کانسٹیبل سنگھ صاحب گولیوں سے چھنی ہو گئے، ان کے بارے میں میڈیا نیوز نہیں دکھا رہی ہے. سنگھ صاحب آپ کو میرا سلام ہے، اللہ آپ کی روح کو سکون دے، آپ کی آتما کو شانتی دے. سب ٹھنڈا ہو گیا، میڈیا بھی ایک دن کتے کی طرح بھوکتی ہے پھر بند ہو جاتی ہے. اور نیرو مودی کا اسکیم ٹھنڈا ہو گیا. اور سری دیوی جی کے لیے دعا کریے، پرارتھنا کریے، نہ کہ کئی لوگ تو ایسے بھی ٹویٹ کر رہے ہیں کہ وہ ان کی ڈائٹ کی وجہ سے ہو گیا، یہ ہو گیا. ارے کوئی اس دنیا سے چلا گیا ہے، اب ان کی مذاق، ان کے بارے میں ایسے جوک، ان کے بارے میں ایسے ٹویٹ، ایسے فیس بک پوسٹ بنانا، شرم کرو یارو، شرم کرو، شرم کرو. اور سیریا کے مسلمانوں کے لیے ہر نماز میں دعا پڑھو یارو، نماز سب سے بڑی طاقت ہے. نماز میں دعا پڑھو اور اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے گا، ضرور دے گا. ان کتوں سے ان کو اللہ تعالیٰ ضرور شفا دے گا. اللہ کے واسطے ان کے لیے دعا کرو، ان کو دعاؤں کی بہت درخواست ہے، بہت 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 ضرورت ہے. ان کے لیے دعا کرو. روح کانپ جاتی ہے کہ 5 دن میں اتنے سارے بچوں کو وہ نتیانو کتے نے، اللہ اس کو غارت کرے، اللہ اس کے بچوں کو. دعاؤں میں یاد رکھنا اور اللہ کے ذکر کا زبان پہ سواد رکھنا. دعاؤں میں یاد رکھنا یارو، اور یاد رکھنا 5 وقت کی نماز ہی سب سے بڑی طاقت ہے، اور کوئی ہمیں ظالموں کے ظلم سے بچا نہیں سکتا ہے. قرآن شریف میں لکھا ہے، جب جب مسلمان نماز قائم نہیں کریں گے، ہمارے نبی کی باتوں پہ نہیں چلیں گے، قرآن میں جو لکھا ہے وہ نہیں کریں گے، فرقوں میں بٹیں گے، تب تب ان پہ ظلم ہوگا، اور تب تب ان پہ بادشاہ نازل ہوں گے. اور وہ بادشاہوں کا نام میں تمہیں بتا دیتا ہوں، نتیانو، نریندر مودی، آدتیہ ناتھ یوگی. ان کو اللہ نے نازل کیا ہے، کیونکہ مسلمان ایک نہیں ہے، مسلمان نماز نہیں پڑھتے، مسلمانوں نے نبی کی سنتوں کو بالکل فالو نہیں کیا ہے، بالکل فالو نہیں کیا ہے.
नमाज हमारे नबी की आंखों का नूर था। नमाज कायम करो यारो, दुआओं में इतनी ताकत है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। आज जो तुम्हारा भाई बिना ये जेड सिक्योरिटी, बिना कमांडो, बिना इसके घूमता है ना, ये समझ लो अल्लाह ताला ने वादा किया है कि जो जो मेरे लिए आवाज उठाएंगे, जो जो इस्लाम के लिए खड़ेंगे, लड़ेंगे, उनके लिए अल्लाह ताला खुद हिफाजत के लिए खड़े हो जाएंगे खुद। और अल्लाह कभी वादा खिलाफी नहीं करते, उनके सारे वादे जन्नत के वादे, सारे वादे सच्चे हैं। यारो नमाज पढ़ो पांच वक्त की, मजाक नहीं करता हूं, जिंदगी आसान हो जाएगी यारो, बहुत आसान हो जाएगी। किसी चीज से डर नहीं लगेगा, कोई तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर पाएगा, कोई कुछ नहीं उखाड़ पाएगा, और अगर उखाड़ भी लिया तो तुम अल्लाह के पास जाओगे और तब अल्लाह ताला तुम्हें इतना सुकून देंगे, इतना सुकून देंगे कि तुम सोच भी नहीं सकते हो। तो यारो हर नमाज में हमारे लिए भी दुआ करना, सीरिया के लिए, उनके बच्चों के लिए स्पेशल दुआ करना, और हमारी अम्मी की मगफिरत के लिए भी दुआ करना। दुआओं में याद रखना और अल्लाह के जिक्र का जुबान पे स्वाद रखना। अल्लाह हाफिज़।